تیسرا جو گایا دواپر, دواپر میں آپ کے ہمارے آرادھیہ جب بھگوان شری کرشن ہوئے, اب کرشن کے بھائی بہنوں کو تو مارا کنس نے, لیکن جب کرشن کا آکاش وانی ہوئی کہ آپ کو کرشن ہی ماریں گے دیوکی اور واگزر کے سپتر, تو کرشن تھوڑے سے بڑے ہوئے تو ان کو مارنے کے لیے کنس نے پوتنا کو بھیجا اپنی بہن کو, جب شنکر میں آتا نا تو اپنی بہن کو بھیجا. اب پوتنا کا کیا حل ہوا آپ کو سب کو پتا ہے, جہر لے کر کے استر میں دودھ پلانا چاہتی تھی لیکن ختم ہوئی کرشن بھگوان کے پاس. اب یہ آیا کلیوگ, کلیوگ میں بابا راہل, اچھا بولوں گا برا نہیں بولوں گا, بابا راہل پپو نہیں بولوں گا, بھائی میں لوگ بولتے پپو میں نہیں بولوں گا. بابا راہل جب سنکٹ میں آئے تو انہوں نے اپنی بہن کو کس کو آگے کیا ہے, پریانکا کو. اب ان دونوں کا بھگوان برا کرے, میں زیادہ برا نہیں کہوں گا کہ وہ پھنسے پھنس گیا ہوں. আরও খবরের আপডেট পেতে সাবস্ক্রাইব করুন আমাদের ইউটিউব চ্যানেলটি, আর বেল আইকনে ক্লিক করুন নোটিফিকেশনস পেতে.